अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक चौधरी और आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। नाज़रीन, दहशत गर्दी के खिलाफ जो जंग है पाकिस्तान की, वो एक ऐसे नाजुक मोड़ पर है, ऐसे हसास मकाम पर है जहां ज़रूरत है कि पूरे मुल्क में यकजहती हो, इत्तेहाद हो और पूरे मुल्क में सियासी इस्तेहकाम हो और सारी कौम जो है यक आवाज़ यक जान होकर उन दहशत गर्दों के खिलाफ लड़े जो कि इंडिया की प्रॉक्सीज हैं, जो कि फितना अल खारिज की शक्ल में खैबर पख्तूनख्वा में बरसर पैकार हैं, जो कि फितना अल हिंदुस्तान की शक्ल में बलूचिस्तान में जो है वो दहशत गर्दी के मरतकब हो रहे हैं और मासूम बेगुनाह इंसानों की जानें ले रहे हैं और साथ साथ ऐलान कहते हैं कि वो रियासत को तोड़ेंगे और एक अलहदा बलूचिस्तान बनाएंगे, जबकि जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान और दाइश और इस तरह की दीगर तंजीमें हैं वो भी इस तरह के एजेंडे जो हैं उनके लिए ऐलान बरसर पैकार हैं। लेकिन ऐसे मौके पर अनफॉर्चुनेटली ऐसे अनासर हैं, ऐसे सियासी अनासर हैं, ख़ासतौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है जिसने एक ऐसा बयानिया बनाया है, ट्विटर के जरिए बयानिया सामने आता है, एक्स पोस्टों के जरिए आता है, पार्टी के वो रहनुमा, वो लीडर जो कि आए रोज़ जाके मिलते हैं अडयाला में और अडयाला से आके फिर वो पैगाम रसानी करते हैं, उन सब के बयान से, उन सब की खबरों से चीज़ सामने आती है कि बानी चेयरमैन ये कह रहे हैं अपने चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा से कि आप जाएँ और आप आके जाके अफगानिस्तान से बात करें, यानी कि खारजा पॉलिसी को अपने हाथ में ले लें। साथ साथ जो है वो ये भी चाहते हैं कि जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं दहशत गर्दों के खिलाफ, उन खुद कश हमला आवरों के खिलाफ, उन बंदूक बरदारों के खिलाफ जो कि हमारी फोर्सेस पर हमले करते हैं, जवानों को शहीद करते हैं, जो कि मस्जिदों, मंदिरों, इमाम बारगाहों, चर्चों पर हमले करते हैं, पुलिस लाइनों पर हमले करते हैं, मासूम बच्चों को जो है वो दहशत गर्दी का निशाना बनाते हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई रोक दी जाए और जो फोर्सेस कार्रवाई कर रही है उनके खिलाफ FIR दर्ज करे। और ये भी कहा जा रहा है कि ड्रोन हमलों के खिलाफ जो है वो FIR दर्ज कराई जाए। ये मौक़िफ़ एक अजीबो गरीब है और ये ऐसा मौक़िफ़ है जिसकी वजह से लोग हैरान हैं कि ये कैसे मुमकिन है कि एक मुल्क जो है एक सियासी जमात होने का दावा करे, पॉपुलैरिटी का दावा भी करे, लेकिन साथ साथ जो है वो दहशत गर्दी को और मुल्क के खिलाफ लड़ने वालों को जो है भाईचारे के बुनियाद पर उनके खिलाफ कार्रवाई से मना करे। ये मौक़िफ़ ऐसा है जिसकी समझ नहीं आती। दहशत गर्दी के खिलाफ जो जंग है उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो प्रो दहशत गर्दी मौक़िफ़ है, दहशत गर्दी की हिमायत का मौक़िफ़ है और वो जो बयानिया है, इस बयानिए की वजह से कौमी मौक़िफ़ पर जो कौमी हमारा नैरेटिव है अगेंस्ट दहशत गर्दी, उस पर जो मनफी असरात हैं उसका ज़रा जायज़ा लेते हैं कि वो क्या क्या असरात हैं। तहरीक इंसाफ का जो TTP नवाज मौक़िफ़ है, जो पाकिस्तान इस वक्त इंसदाद दहशत गर्दी की कार्रवाइयाँ कर रहा है, इस इंसदाद दहशत गर्दी की कार्रवाइयों को, इस मुहिम को, इस ड्राइव को जो है वो बराह रास्त नुकसान पहुँचा रहा है। तहरीक इंसाफ का जो TTP और उसके मौक़िफ़ से मिलता जुलता मौक़िफ़ है, बयानिया है, वो इंसदाद दहशत गर्दी की जो काउंटर टेररिज्म जो कार्रवाइयाँ हैं, इस वक्त जो फोर्सेस कुर्बानियाँ दे रही हैं, उन कोशिशों को भी जो है वो डिमोरलाइज करने की एक कोशिश है और उस पर एक ताज़ियाना है। इसके अलावा हमने ये भी देखा है कि माजी में हमने देखा है कि जनाब बानी चेयरमैन और पैटर्न इन चीफ हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान साहब, वो और उनकी पार्टी जो है वो उसने माजी में TTP के साथ मुज़ाकरात किए और मुज़ाकरात की जिम्मेदारी कबूल की। तहरीक इंसाफ ने और इमरान खान साहब ने TTP के तकरीबन 40,000 जंगजुओं की बहाली की हिमायत की और इस हमायत की बाकायदा एविडेंस मौजूद है, वीडियोज़ मौजूद हैं और ऐसी वीडियोज़ हैं जो शायद हमें से बहुत से ऐसे होंगे जिन्होंने देखी होंगी सोशल मीडिया पर और कौमी मीडिया पर। उसमें बाकायदा इस बात की हिमायत की गई कि वो 40,000 जंगजुओं को वापस लाया जाए और वापस ला के उनको पाकिस्तान में दोबारा खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में बसाया जाए। और ये मौक़िफ़ उस वक्त अपनाया गया था जब दहशत गर्दी में बाकायदा इजाफा हो रहा था और उसमें कमी नहीं हो रही थी। हमने ये भी देखा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत है उसने TTP से मफाहमत की तजवीज़ दी और इस मफाहमत के हवाले से बड़े अहम ओहदेदार खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के जो स्पीकर हैं वो भी इस हवाले से बाकायदा अपने एक जो पॉडकास्ट था उसमें कह चुके हैं कि उसमें कोई हर्ज नहीं, उन दहशत गर्दों कातलों से जो है मुफाहमत की जाए। ये बड़ी अजीब गरीब मौक़िफ़ था जिसको अपनाया गया। इसी तरह जो तहरीक इंसाफ है एक जमात के तौर पर मुसलसल ऐसे बयान देती है, ऐसा नैरेटिव इख्तियार करती है, ऐसे इक़दाम करती है जिससे जो इंसदाद दहशत गर्दी की कार्रवाइयाँ हैं उसमें न सिर्फ रुकावटें डलती है बल्कि ऐसा भी मुशाहदे में देखने आया कि उसने इंसदाद दहशत गर्दी कार्रवाइयों को रोकने के लिए, टारगेटेड ऑपरेशन को रोकने के लिए जो मुकामी जमातें थी, ANP थी, PTM थी और जो और नाम नहाद पश्तून मफादात के पश्तून हकूक़ के दावेदार जमातें हैं, NDM है, उनके साथ मिलकर जो काइनेटिक
آپریشن تھے ان کو روکنے کی کوشش کی۔ اس طرح جو تحریک انصاف ہے اس کے اس موقف نے کائنیٹک آپریشن کے لیے جو سماجی حمایت، معاشرتی حمایت، جو قومی اتفاق رائے حاصل کرنا تھا، اس اتفاق رائے کو حاصل کرنے کے بجائے ایسی اسپیس پیدا کرنے کی کوشش کی، ایسا خلا پیدا کرنے کی کوشش کی جس کے نتیجے میں ان لوگوں کو مدد ملے جو کہ ملک کی وحدت کے خلاف ہے اور ملک کو توڑ دینے کی باتیں کرتے ہیں۔ اسی طرح ہم نے دیکھا ہے کہ یہی جماعت جو ہے اس نے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا بہانہ بنایا، انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا ایک نیریٹو لے کے چلے اور اپنے آپ کو وکٹم ثابت کر کے وکٹم کا جو ہے وہ ایک بیانیہ اپنایا اور کوشش کی کہ یہ جو کائنیٹک آپریشن ہے اس کی راہ میں جتنی رکاوٹیں جو ہیں وہ ڈال سکتے ہیں وہ ڈالیں۔ افغانستان میں طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد جو تحریک طالبان افغانستان ہے اس کے جو تھے اس کے شہری وہ باقاعدہ طور پر ایویڈنس موجود ہے، واقعات موجود ہیں کہ وہ دہشت گردی میں اور در اندازی میں پاکستان کے اندر ان کی براہ راست ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی انوالومنٹ ہے اور اس انوالومنٹ میں اضافہ ہوا ہے۔ لیکن طالبان حکومت نے بجائے اس عناصر کے خلاف کارروائی کرنے کے نہ صرف ان کو اپنے علاقوں میں پناہ دی بلکہ ان دہشت گردوں کو باقاعدہ طور پر جو ہے کور فراہم کیا، کبھی پناہ کی شکل میں، کبھی تربیت کی شکل میں اور کبھی جو ہے وہ ان کو دیگر جو ہے طریقوں سے ان کو ایک طرح کی سپورٹ فراہم کی۔ اور جو طالبان کے حامی ہیں وہ ان علاقوں میں جو کہ طالبان کے کنٹرول میں ہیں، ان کا دعویٰ ہے کنٹرول میں ہے، وہاں بڑے اعلان جو ہیں وہ ٹی ٹی پی میں داخل ہو رہے ہیں، داعش میں شامل ہو رہے ہیں، وہ خراسان لشکر سے شامل ہو رہے ہیں اور اس میں جو ہے کابل حکومت کی جو خاموشی ہے وہ اس پہ لگتی ہے کہ وہ ان کو ان کی خاموش معاملت جو ہے وہ حاصل ہے اور جناب عمران خان صاحب اسی طالبان کے ساتھ مذاکرات کی بات کرتے ہیں اور وہ موقف اپناتے ہیں جو کہ پاکستان کا موقف نہیں ہے بلکہ طالبان کا موقف ہے۔ یہ جو ہے بات دوگلی پالیسی ظاہر کرتی ہے کہ کس طرح سے طالبان جو ہیں وہ پاکستان کے ساتھ مذاکرات بھی کرتے ہیں، سفارتکاری کا راستہ بھی اپناتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ جو ہے وہ افغانستان میں جو برسر کار جو دہشت گرد گروپ ہیں ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کرتے اور پاکستان میں جو سیاسی عناصر ہیں وہ ان کی سپورٹ کرتے ہیں، ان کو بھائی چارے کی بنیاد پر ان سے مذاکرات کی بات کرتے ہیں۔ تحریک انصاف جو ہے طالبان اور ٹی ٹی پی کو خوش رکھنے کی پالیسی پر عمل پیرا ہے، صاف نظر آتا ہے۔ تحریک انصاف کے جو موقف ہے پاکستان کے اندر اور پاکستان سے باہر، اس میں یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے، رجسٹر کرنے کی کوشش کی ہے کہ دہشت گردی کے معاملے پر شاید قوم منقسم ہے، حالانکہ قوم جو ہے اس معاملے میں ساری قوم جو ہے وہ متفق ہے، جو کہ قوم کو موجود ہے، پتہ ہے کہ یہ دہشت گردی کے خلاف جو آپریشن ہے وہ قوم کی بقا اور قوم کی سلامتی کے لیے ہے۔ اس ساری دہشت گردی میں کی جو مہم ہے اس میں فوجیوں اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جو قربانیاں ہیں ان کو مختلف سوالات اور مختلف نیریٹو جو ہے وہ کریٹ کر کے ان کو کم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، ان کو ڈی مورلائز کرنے کی کوشش کی جاتی ہے اور ان قربانیوں کو نیچا دکھانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ ان کی ہر تقریر جو ہے اس میں ایک ہی جو ہے وہ نظر آتا ہے کہ مقصد یہ ہے کہ فوج کو نشانہ بنایا جائے اور دشمن کے بیانیے کو تقویت دی جائے تاکہ فوج چونکہ اس کو اپنا وہ حریف سمجھتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ شاید اس طرح سے فوج کو ڈی مورلائز کیا جا سکتا ہے۔ ان کو یہ بھی بھول گیا یہ موقف اپناتے ہوئے اپنے چیف منسٹر کو ہدایت کرتے ہوئے کہ کتنی مرتبہ افغانستان کی سرزمین ہے اس پر سے وہاں سے پاکستان پر حملے ہوئے ہیں، پاکستان کی جو بار کو نقصان پہنچائی اور باقاعدہ ان عناصر کو افغانستان سے حمایت ملتی ہے جو ہمارے بچوں کو، ہمارے شہریوں کو، ہمارے فوجیوں کا خون بہا رہے ہیں۔ اسی طرح جو انہوں نے ہدایت کی اپنے چیف منسٹر کو، تو اس سے ان کو سوال کرنا چاہیے کہ کیا وہ چاہتے ہیں کہ جناب علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ اپنی گورننس کے بجائے، اپنی چیف منسٹر کی بجائے، سیلاب زدگان کو سنبھالنے کے بجائے وہ فارن پالیسی سنبھال لیں اور فارن پالیسی تشکیل دیں۔ یہ بڑا عجیب و غریب ایک ایلیمنٹ ہے، اس کا جواب ان کی پارٹی کے لوگوں کو پوچھنا چاہیے۔ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ریاست کے اندر ریاست بنا کر اور ریاستی اداروں کے خلاف لوگوں کو کھڑا کر کے قومی سلامتی جو بیانیہ اپنا رہے ہیں وہ قومی سلامتی کے حق میں نہیں ہے، وہ قومی سلامتی کے خلاف جاتا ہے اور یہ راستہ انتصار کا راستہ ہے، یہ اتفاق کا راستہ نہیں ہے، یہ یونٹی کا راستہ نہیں ہے بلکہ انتشار اور نفاق کا راستہ ہے۔ اسی طرح جو لوگ تو جانتے ہیں، آپ جتنا مرضی پروپیگنڈا کر لیں، یہ جو آپریشن ہے، ٹارگیٹڈ آپریشن ہے، یہ عوام کے خلاف تو نہیں ہے، یہ ان لوگوں کے خلاف ہے، ان دہشت گردوں کے خلاف ہے جو عوام کو جو ہے وہ نشانہ بنا رہے ہیں۔ لیکن یہ جو بیانیہ ہے اس میں جو عوام کو مارنے والے عناصر ہیں ان کو ہیرو بنانے کی کوشش کی جاتی ہے،
ان کو جو ہے گلیمرائز کیا جاتا ہے اور ثابت کیا جاتا ہے کہ شاید وہ بہت بڑی کوئی بڑا نیک اور بڑا کوئی بہت اچھا اعلیٰ اور مثبت مشن جو ہے وہ پورا کر رہے ہیں۔ اسی طرح جو خیبر پختونخوا کے عوام ہیں جو خاص طور پہ وکٹم ہیں دہشت گردی کا، تو ان کو تو معلوم ہے کہ دہشت گردی کے خلاف یہ لڑائی جو ہے یہ کسی کے ووٹ بینک کی لڑائی نہیں ہے، یہ کسی کے مفاد کی لڑائی نہیں ہے، بلکہ یہ وہ لڑائی ہے جو ان کی اور ان کے بچوں کی بقا کی لڑائی ہے۔ ووٹ بینک کے لیے یہ لڑائی نہیں ہے۔ اسی طرح کبھی سیلاب پر سیاست کرنا اور کبھی دیگر اس طرح کی ایشوز پر سیاست کرنا، کبھی معیشت سے کھیلنا، یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ جو ہے وہ کرتے رہتے ہیں، لیکن یہ جو معاملہ ہے وہ صرف ٹویٹر کے بیانات سے ظاہر نہیں ہوگا۔ دہشت گردی کے خلاف سب کو پتہ ہے کہ قومی اتحاد کی ضرورت ہے، لیکن وہ جو قومی اتحاد ہے اسے بھی وہ سیاست میں اور سیاست کے میدان میں گھسیٹنا چاہتے ہیں، جلسوں کے میدان میں گھسیٹنا چاہتے ہیں، جس کے لیے کوئی تیار نہیں ہے۔ لیکن جو قومی قیادت ہے اس کا یہ اٹل فیصلہ ہے کسی بھی قسم کے پریشر کو، وہ بیرونی ہو اندرونی ہو، اس کو خاطر میں لائے بغیر یہ جو اور ہر طرح کے منفی بیانی کی پرواہ کیے بغیر ملک کے کوچہ بازار کو، ملک کی سرحدوں کو، ملک کے تمام صوبوں کو محفوظ بنانے کے لیے جو دہشت گردی کے خلاف آپریشن ہے وہ جاری رہے گا، اور اس حوالے سے کسی قسم کا کوئی دباؤ قبول نہیں کیا جائے گا۔